رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حقیقت یہی ہے کہ غصہ تمام برائیوں کی جڑ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو چیز سب سے زیادہ جنت میں داخل کرے گی تو وہ اللہ تعالیٰ کا ڈر اور اچھا اخلاق ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارے اور کافروں کے درمیان فرق نماز ہے، جس نے نماز چھوڑ دی اس نے کفر کیا۔ مسلمان اور کفر و شرک کے درمیان فرق نماز۔